بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات أني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. سورہ ہود کی آیت نمبر 9, 10 اور 11 ہیں. انسان کے تین مزاج ذکر کیے ہیں، انسان کے دو مزاج ذکر کیے ہیں، انسان کے ان دو مزاجوں کے اندر کیا کمی ہے، کیسے ہونا چاہیے، اس کا ذکر ہے. جب انسان کو ایک نعمت ملتی ہے اور نعمت ملنے کے بعد اگر وہ نعمت چھن جائے تو اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے اور کیا ہونی چاہیے، اس کا ذکر ہے. انسان کو ایک تکلیف پہنچتی ہے، تکلیف پہنچنے کے بعد اس کی کیا کیفیت ہے اور کیا ہونی چاہیے، یہ ان دونوں قسم کی کیفیات کا ذکر ان تینوں آیات کے اندر ہے. یہ جو کیفیت ہوتی ہے اس کا مطلب ہے طبعی کیفیت، ہر ایک کی کیفیت ہو سکتی ہے، اور اس طبعی کیفیت کو قابو کر کے ایک دوسری کیفیت لانا ضروری ہے. ان دونوں قسم کی کیفیات میں پہلی کیفیت، انسان کو پریشانی تھی، انسان کو عافیت تھی، بڑی خوشی تھی، اور خوشی کو اللہ نے چھین لیا اور اپنی طرف سے مصیبت ڈال دی. تو اب انسان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ناامید ہونے لگتا ہے، مایوس ہونے لگتا ہے. یہ طبعی کیفیت ہے کہ جب بھی کوئی نعمت چھنتی ہے تو انسان مایوس ہوتا ہے، روتا ہے، پریشان ہوتا ہے. جیسے کسی رشتہ دار کا انتقال ہو گیا، کوئی نعمت تھی وہ چوری ہو گئی، چھن گئی، اب اس کی افادیت کیا تھی، اس رشتہ دار سے تعلق کیا تھا، انسان کو طبعی بات یاد آئے گا، طبعی بات ہے اس چیز کی ضرورت تھی وہ محسوس ہوگی، اور اس کی کمی کی وجہ سے جو نقصان ہے وہ اس کو نظر آئے گا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اس سے مایوس ہو جائے. اس موقع پہ انسان کو کیا کرنا چاہیے، اس کا ذکر اس آیت کے اندر ہے. اور پھر دوسری کیفیت کہ انسان کو پریشانی تھی اور پریشانی کو اللہ نے دور کیا اور عافیت کا معاملہ فرما دیا، جیسے بیمار تھا اب صحت مند ہو گیا، جیسے کوئی نعمت اس کے پاس نہیں تھی اب وہ نعمت اس کو مل گئی، تب طبعی بات انسان کو خوشی ہوگی. تو اب اس میں کیا کرنا ہے، ان آیات میں ذکر ہے ان دونوں قسم کی کیفیت. وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً، اگر ہم انسان کو اپنی طرف سے رحمت دیتے ہیں، رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں، ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ، اور پھر وہ چیز اس سے واپس لے لیتے ہیں، تو انہ لیئوس کفور، تو یہ نا امید ہو جاتا ہے اور نا شکرہ ہو جاتا ہے. یہ کیفیت اس کے اوپر تاری ہو جاتی ہے جب ہم نے اس سے ایک نعمت چھین لی. ذہن میں رکھ لیں کہ نعمت دینا بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے اور نعمت واپس لینا بھی اللہ کے اختیار میں ہے. جیسے کہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ نعمت دیتا کوئی اور ہے، واپس لیتا کوئی اور ہے، اس میں یہ اللہ کو وحدہ لا شریک نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جو نعمت دے وہ نعمت کو واپس بھی چھین لے، ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے، ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے کہ جو نعمت دے اور وہ نعمت کو چھین لے، یہ ہو نہیں سکتا. لیکن مرحل یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی نعمت دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی نعمت واپس لیتے ہیں، اس کے اوپر کئی دلائل ذکر ہو چکے. تو انہ لیئوس کفور، تو وہ نا امید ہو جاتا ہے اور نا شکرہ ہو جاتا ہے. یہ دو کیفیات پیدا ہوتی ہیں. اللہ فرما رہے ہیں ایک آیت چھوڑ کے، الا الذین صبروا وعملوا الصالحات، سوائے ان لوگوں کے جو کہ صبر کرنے والے ہیں اور نیک عمل کرنے والے، وہ اس کیفیت کا شکار نہیں ہوتے. طبعی طور پر تو اس کیفیت میں آتے ہیں، ان کو پریشانی ہوتی ہے،
لیکن وہ اللہ سی اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتے اور وہ نا شکری نہیں کرتے. طبعاً یہ کیفیت پیدا ہوگی, بالکل ہوگی, اور اس کیفیت کے پیدا ہونے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا. لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ بھائی ہمیں تکلیف پہنچی تو اب ہم پریشان ہو رہے ہیں تو کہیں اللہ کی ناشکری تو نہیں ہے. جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو اللہ کے نبی کو جب اطلاع ملی, اللہ کے نبی مسجد نبوی شریف میں تھے, تو اللہ کے نبی بھاگے, مسجد نبوی سے بھاگے. عام طور پہ حجرات امہات المومنین کے جو حجرات سے وہ مسجد نبوی, جیسے یہ مصلی شریف ہے, تو مصلی شریف سے یہ جو دایاں ہاتھ ہے اس طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرات تھے. جیسے محدثین فرماتے ہیں جیسے نماز کے بعد جب امام مڑ کے بیٹھتا ہے تو اس صورت میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, ان میں مختلف قسم کی باتیں ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب امام نے لوگوں میں کوئی اعلان کرنا ہے, بات کرنی ہے, تو اس کو لوگوں کی طرف رخ کر کے بیٹھنا چاہیے, اور اگر کچھ بھی نہیں کرنا تو اس کو دائیں طرف اس طرف رخ کر کے بیٹھنا چاہیے, یعنی اپنے بائیں طرف رخ کر کے بیٹھنا چاہیے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ کہتے ہیں نہیں جی, دائیں طرف بیٹھنا چاہیے, اس لیے کہ دائیں طرف کو زیادہ پسندیدہ قرار دیا گیا. تو اس میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف رخ کر کے, بائیں طرف رخ کر کے بیٹھتے تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ نماز پڑھا کے آپ سیدھا اپنے حجر مبارک کی طرف تشریف لے جاتے تھے, اور کیونکہ اس طرف حجرات تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے. تو لیکن جو حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا ہیں, ان کا حجرہ شریف مسجد کے دوسری طرف تھا اور مسجد کے سامنے کی طرف تھا, اور سامنے کی طرف دروازہ نہیں تھا. تو اللہ کے نبی یہاں سے نکلے اور بھاگ کے مسجد سے مڑے, تو روایتوں میں آتا ہے صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی بھاگ رہے تھے, جو کندھے پر آپ کے چادر تھی یا رومال مبارک تھا, وہ رومال ایسے اچھل رہا تھا اور ہم گھوڑوں پر بیٹھ کے اللہ کے نبی کے پیچھے ہوئے, لیکن پکڑ نہ سکے. اللہ کے نبی بھاگے ہیں اور بھاگ کے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھایا اپنی گود میں, اور پھر چند جملے فرمائے کہ ان بفراقی کا لا محزون یا ابراہیم, ابراہیم ہم تیرے کہ القلب یحزن والعین یبکی, کہ آنکھ رو رہی ہے اور دل غمگیدہ ہے, اور ان بفراقی کا لا محزون یا ابراہیم, ابراہیم ہم تیرے فراق میں بڑے رونے والے ہیں, بہت پریشان ہونے والے ہیں. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا, انت یا رسول اللہ, اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں, آپ کو بھی کسی طبعی غم کی وجہ سے رونا آتا ہے. تو اب ہمیں عبد الرحمن, یہ تو جانے والے کا حق ہے کہ دل غمگین ہو اور آنکھوں سے آنسو بہیں. تو محض غم کا ہو جانا یہ کوئی ناشکری کی بات نہیں ہے. ناشکری کی بات یہ ہے کہ انسان زبان سے ناشکری کرے اور جو ہے وہ دل اس کے اندر شکوہ کو نہ ہو کہ اللہ کو ہمارا گھر ہی ملا تھا, ہمارے ہی کام رکے ہوئے, باقی سارے لوگ تو خوشحال رہ رہے ہیں, صرف ہمارے گھر کے اندر یہ مصیبت کیوں آ رہی ہے. ہمارے گھر میں یہ جب انسان کو مصیبت آتی ہے تو اس طرح کی باتیں آتی ہیں, طبعی بات ہے, ضرور آتی ہیں. اور اس طرح کی باتیں آنا دل کے اندر کوئی برا نہیں ہوتا, طبعی بات ہے, جس کو جس سے جتنا تعلق ہوتا ہے, خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ عام طور پہ زیادہ پریشانی میں رہتے ہیں, ان کے دل میں اس قسم کے شکوے آتے ہیں, تو اس میں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. ہاں, ناشکری زبان سے نہ کرے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ایک مصیبت آنے کے بعد دوسری مصیبت آنے کے بعد تیسری مصیبت سے انسان عام طور پہ مایوس ہو جاتا ہے. تعلیم ہے کہ صبر کرے, عامل الصالحات کرے, کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس سے انسان مایوس ہو جائے. حدیث میں آتا ہے, لو کان اقطع الیدین والرجلین, اگر ایک آدمی ایسا ہو کہ جس کے ہاتھ اور پاؤں دونوں کاٹ دیے جائیں, وہ ناک کے بل زمین پر پڑا رہے اور قیامت تک اس کی عمر ہو, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک اس کی اتنی طویل عمر ہو, ہر لمحہ اس کی تکلیف زیادہ ہو رہی ہو, لیکن آگے جب وہ جا کے اپنا انجام دیکھے گا تو کہے گا, وَعِزَّتِكَ وَجَلَالِكَ وَعُلُوِّ مَكَانِكَ لَوْ كَانَ مَصِيرَهُ هَذَا لَمْ يَرَ شَرًّا قَطُّ, کہ اگر اس صبر کے بعد ٹھکانا یہ ہے نا,
تو اللہ کی قسم، اللہ کی عزت کی، جلال کی اور علو مکان کی قسم، میں نے تو کبھی تکلیف دیکھی ہی نہیں ہے، اس کو اپنی تکلیفیں بھول جائے گی. اور پھر وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ، اور ہم کسی کو نعمت دیتے ہیں اور بعد الضرات، تکلیف سے گزرنے کے بعد، مست ہو جو اس تک پہنچی ہوتی ہے، لَيَقُولَنَّا، تو وہ کہتے ہیں ذہب السیئات عنی، میرے پاس سے تکلیفیں اب ختم ہو گئیں، یعنی اب دوبارہ کبھی تکلیف آئے گی نہیں. اور انہ لفرح فخور، اور وہ اپنی اس خوشی کے اوپر فخر محسوس کرنے لگتا ہے. انہ لفرح، وہ خوشی کا اظہار کرتا ہے، فخور اور اترانا شروع کر دیتا ہے، دیکھو میری کوالیفیکیشن تھی اس لیے مجھے ایسی تعلیم، ایسی ڈگری تھی میرے پاس، اس وجہ سے ایسا بڑا گھر مل گیا، ڈگری تھی میرے پاس اس وجہ سے اتنی بڑی کار مل گئی، نظر بھی آ رہا ہے اتنی بڑی کار مل گئی، اس لیے کہ جی فلاں کمپنی کے اندر امپلائی ہے اور بڑے ایم ڈی کی پوسٹ پر، فلاں کی پوسٹ پر، اس لیے گاڑی تو ملے گی، نظر بھی آ رہا ہے. اللہ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں نہیں، یہ اس پوسٹ کی وجہ سے نہیں، اس ڈگری کی وجہ سے نہیں، ورنہ اس ڈگری کو، یہ ڈگری تو کئی اور لوگوں کے پاس بھی ہے، کیا سب کے پاس گاڑی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. اللہ نے روزی کسی کی کہاں رکھی ہے، کسی کی کہاں رکھی ہے، جہاں سے بھی ملتی ہے اللہ دیتے ہیں. ہاں کوئی شخص ناجائز طریقے سے لے تو اس کے لیے حرام ہے، کوئی حلال طریقے سے لے تو حلال ہے. تو انہ لفرح فخور، اپنی نعمت پر اطمینان آنا شروع کر دے، جیسا کہ ہوتا ہے کہ نعمت مل گئی، نعمت ملنے کے بعد اب اللہ کی ناشکری شروع کر دیا، اور اطمینان اور ناشکری یہ ہوتی ہے کہ آدمی عمل بالجوارح مطلب یہ ہے کہ انسان طاعات کو چھوڑ دے، اللہ نے مال و دولت دی ہے، اس کو نافرمانی کی مجلسوں میں لگا رہا ہے، گھر میں ٹی وی لے کے آ رہا ہے، گھر میں نافرمانی کے آلات اکٹھے کر رہا ہے، بچوں کو گٹار اور پیانو لے کے دے رہا ہے، اور بچوں کو حرام کاری کے لیے پیسے دے رہا ہے. حرام کاری تو ہم نہیں سمجھتے کہ جی ہماری چیز حرام کاری، شریعت کی نظر سے دیکھا جائے تو حلال کاری اور حرام کاری دونوں میں فرق محسوس ہوگا. اپنی کسی نظر کی بات نہیں کر رہا. الا الذین صبروا وعملوا الصالحات، ہاں وہ لوگ، ان کی کیفیت یہ ہونی چاہیے، صبر کریں تکلیف میں، عامل الصالحات، نیک کامل کریں جب ان کو نعمت ملے. اولئک لہم مغفرۃ واجر کبیر، ایسے لوگوں کے لیے مغفرت ہے اور ایسے لوگوں کے لیے اجر عظیم، یعنی بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو کہہ رہے ہیں کہ مثل جناح بعوضہ، یہ دنیا جو ہے مچھر کا پر ہے، تو اجر کبیر یعنی بہت بڑا اجر، وہ کیسا ہوگا. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے، سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا.